السلام علیکم اللہ پاک کے کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ابھی میں ملتان کبوتر منڈی کی اس جگہ پر موجود ہوں جہاں پر ہے اصیل ٹکڑی فلائر کے کبوتر ملتے ہیں، جہاں پر اصیل ٹکڑی اور فلائر کے کبوتر ملتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان سے پتہ کرتے ہیں ان کے کبوتروں کے بارے میں اور ان کے ریٹس معلوم کرتے ہیں۔ السلام علیکم، یہ کیا نسل ہے؟ اصیلیوں میں سے اصیلیوں کا کراس ہے۔ یہ کتنے کا پیئر ہے؟ یہ دونوں وہ ان دونوں کا مانگا ہے 1000 روپیہ۔ اور یہ والا کیا جی؟ یہ آسمانی ہے کتنے کا؟ یہ 400-500 اور یہ ہے 400 کا 500 کا۔ شکریہ میرے کو چاچا جی، کھال ہے جی، کتنے کا جوڑا ہے؟ پیور کھال کا جوڑا ہے 1000 روپے کا۔ شکریہ پیور۔ آگے ایک پنجرا اور آگے یہاں پہ بھائی سے پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم، یہ کل دمبا کیا چیز ہے؟ یہ ٹیڈی کو بتا رہا ہوں۔ اچھا، یہ ٹیڈی ہے، یہ کتنے کا دے رہے ہو؟ یہ 1500 روپے کا۔ اکیلا ہے جوڑا؟ اکیلا جوڑا، اکیلا ٹیڈی ہے 1500 روپے کا۔ اس کے بعد یہ اوپر کیا چیز ہے؟ یہ گولڈن کبوتر ہے۔ یہ دونوں گولڈن کبوتر ہیں؟ ہاں جی، یہ دونوں گولڈن ہیں۔ اچھا، یہ دونوں گولڈن ہیں۔ یہ کتنے کا پیئر ہے؟ یہ 2500 روپے کا جوڑا ہے۔ اور یہ ہے 2500 روپے کا جوڑا۔ اور یہ کیا چیز آ گئی ہے؟ یہ بھی گولڈن کبوتر ہے۔ یہ بھی گولڈن ہی ہے؟ جی۔ یہ بھی کتنے کا جوڑا ہے؟ 2000 روپے کا جوڑا۔ اور یہ والا ہے 2000 روپے کا جوڑا۔ یہ نیچے والا کیا ہے؟ یہ سبز چینا، یہ بھی سیلی میں ہے۔ یہ کتنے کا ہے؟ 1000 روپے اکیلا۔ اور یہ 1000 روپے کا اکیلا۔ اور یہ ماتا کل سری ٹیڈا ماتا، یہ 1200 روپے کی۔ ویور سن لیا آپ نے، کل سری مادا ٹیڈا ہے، یہ 1200 روپے کی۔ یہ سفید کیا؟ یہ بچہ ہے ابھی سفید۔ سفید یہ بھی سیلی ہے؟ یہ اصیل ہے، لیلی آنکھ کا بچہ ہے۔ یہ انڈین جوڑا، لال جوڑا، انڈین جوڑا ہے لال جی۔ اور یہ نیچے کیا؟ یہ نیچے کوئی کبوتر ہیں، یہ اڈار والے کبوتر ہیں۔ ویور یہ ہے مقابلے والے کبوتر، یہ بھی اصیل میں ٹکڑی میں ہے؟ یہ اصیل میں، ویور یہ سارے ہیں اصیل میں۔ یہ موٹا کیا؟ یہ پٹی والا، ڈانگی والا۔ پٹی والا، ڈانگی والا۔ یہ کتنے کا ڈانگی والا؟ یہ 1500 روپے۔ یہ آگے والا کیا، اس کا اکیلا؟ یہ دھیرے کبوتر ہے، کتنے دھیرے کبوتر ہیں، یہ 4 جوڑے ہیں، 2 جوڑے۔ کتنے کتنے کے؟ یہ 2000 روپے کے جوڑے۔ ویور موبائل نمبر لیتے ہیں بھائی کا، موبائل نمبر دو۔ 0307-74-58-660۔ کوئی کار کو کروائے تو کر دو گے؟ انشاءاللہ کروا دیں گے۔ شکریہ ویور۔ یہ کوئی کبوتر آگے ہیں، یہ ہے پٹی والے کبوتر ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کے پٹیاں مجھے کہیں نظر آ نہیں رہی ویسے۔ یار یہ کتنے کے یہ پٹی والے؟ یہ 1000 روپے کا ایک پیس ملے گا۔ اور یہ 1000 روپے کا اکیلا پیس ہے، اور یہ بھی اسی بھائی کا سیٹ اپ ہے۔ ویور یہ جو منڈی ہے نا، اس طرف ہے دولت گیٹ اور اس طرف ہے مچھلی منڈی۔ یہ روڈ سیدھا لے جا دو، ملتان کا شاہی عیدگاہ آ جاتا ہے۔ اور یہ سب سے پہلے سٹارٹ میں لگتی ہے اصیل کبوتروں کی منڈی، اس سے آگے فینسی، اور آخر میں لگتے طوطوں کی مارکیٹ۔ یہ کیا نا سر ہے، کیا لگی یہ والے؟ سنارا۔ یہ کتنے کا ہے؟ یہ 800۔ یہ ہے 800۔ میں اصیل میں آتا ہے، ٹکڑی میں آتا ہے اصیل میں۔ یہ آگے والا ویوا، اتنی فارمیشن نہیں ہے۔ شکریہ سر۔ یہ کیا نسل ہے سامنے والی؟ ویوار نسل نہیں پتا، کبوتر ہے ان کے پاس 12، ٹھیک ہے، بولنا نہیں چاہتے کیمرے میں۔ اے بھائی، یہ کون سی نسلیں ہیں؟ یہ گلابی کہہ رہے ہیں، اور یہ سب اصیل میں ٹکڑی میں کن میں آتے ہیں یا پینسی؟ ٹکڑی میں آتے ہیں۔ ٹکڑی میں آتے ہیں۔ کیا کیا ریٹ ہے دونوں کا؟ 1500 روپے۔ یہ 1500 روپے کا، وہ 400 روپے کا۔ بہت لڑتے ہیں آپس میں۔ یہ پی ٹی آئی کا ہے، یہ نون کا ہے۔ یہ سر یہ اصیل ہے، ٹکڑی ہے، یہ اصیل ہے۔ کتنے کا دے رہے ہیں یہ؟ 300۔ یہ ہے ویور 300 روپے کا۔ یہ تو کھال ہے، یہ کتنے کا؟ 1500 روپے کا جوڑا۔ ویور یہ ہے 1500 روپے کا جوڑا ہے۔ اور میں کہ اس کے ساتھ اس کا جوڑا۔ اور یہ کیا چیز ہے؟ یہ بھی اصیل ہے۔ یہ کتنے کا دے رہے ہیں؟ 500۔ ویور یہ اکیلا ہے 500 روپے کا۔ یہ کیا چیز ہے جی؟ یہ کاسد ہے۔ کاسد بھی اصیل میں آتا ہے نا، ٹکڑی میں۔ یہ کتنے کا؟ 500۔ یہ ہے 500 روپے کا۔ شکریہ ویور۔ رضیہ گنڈوں میں پھنس گئی ہے۔ اور شاہ جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے آپ؟
क्या जी ये असील है ये क्या चीज है ये व्यूअर ये असील है और ये बहुत सस्ता है कितने का है ये व्यूअर ये असील है 100 रुपए का और शाजी ये क्या है ये पिछोरी कितने का ये पिछोरी है 300 रुपए का और रोशना रोशनी है कितने का कितने का ये 200 रुपए का ये रोशना है 1500 रुपए का जोड़ा है ये। तो इसी के साथ ये वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे फैंसी कबूतरों के वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।